بارگاہ بالخصوص پاک بی بی سیدہ ام رباب سلام اللہ علیہ وسلم، بارگاہ امام حسین علیہ السلام میں، بارگاہ امام سجاد علیہ السلام میں، اور بالخصوص اپنے وقت کے امام بارگاہ امام زمانہ علیہ السلام کی بارگاہ میں شہادت کا پرسہ پاک بی بی سیدہ سکینہ بنت امام حسین علیہ السلام کا پیش کرتے ہیں، اور دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کے مرحومین کو شفاعت شہزادی سکینہ سلام اللہ علیہ نصیب فرمائے، جتنے بیمار ہیں سب کو بوسیلہ شہزادی سکینہ سلام اللہ علیہ شفاء کاملہ نصیب ہو، کوئی بھی شخص کسی پریشانی میں، کسی مصیبت میں، کسی جہان میں، نہ صرف اس جہان میں، کسی جہان میں بوسیلہ شہزادی سکینہ سلام اللہ علیہ ہر ایک کی پریشانیاں دور ہوئیں، درود بھیجے محمد و آل محمد علیہ السلام کی ذات پر، آج کے صفے اعظم اون عباس صاحب صبر بھائی کے فضل اور عمر بھائی کے اہل خانہ آپ سب کی فیملی کی جانب سے بی بی کی بارگاہ میں، اسی طرح احادیث ہیں امام حسین علیہ السلام کی، ترویج کے لیے، تبلیغ کے لیے، ولایت کے لیے، عزاداری کے لیے خرچ کرنے والوں کا مقام صرف اور صرف امام حسین علیہ السلام کی جانتے ہیں، کیونکہ یہ ساری چیزیں امام حسین علیہ السلام کے لیے کی جا رہی ہیں، اس کا اجر اور اس کا ثواب مولا امام حسین علیہ السلام ہی جانتے ہیں۔ ایک کسی شاعر کا شعر پڑھا آج، بڑا خوبصورت شعر، میرا دل چاہ رہا کہ وہ ہدیہ کروں مولا کی بارگاہ میں۔ وہ کہتا ہے کہ لوٹاتے ہیں مجلس کا ہر ایک خرچہ بڑھا کر، سبحان اللہ سبحان اللہ، لوٹاتے امام کا وعدہ بھی ہے کہ خرچ کرو تو دنیا میں اتنا اور آخرت میں اتنا ہم دیں گے، لوٹاتے ہیں مجلس کا ہر ایک خرچہ بڑھا کر، شبیر کسی کا کبھی قرضہ نہیں رکھتے، شبیر کسی کا کبھی قرضہ نہیں رکھتے، شبیر وہ شبیر کے جس کا مقروض خود خدا ہو، سبحان اللہ، تو وہ کیا کسی شخص کا قرضہ رکھے گا وہ شبیر۔ ایک درود بھیجے امام حسین علیہ السلام کی ذات پر بلند و صلی اللہ محمد تکبیر، نعرہ ولایت علی بر محمد و آل محمد صلوات، اللهم صل علی محمد و آل محمد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نڈ ایریان نڈ ولا جائے بھی تاجر ہو اونا لا کفن وائی بھی کلو ہمیں مگر من جیان سلی بے آج ماتے کا یا اللہ بن ابو آتے کا یا محمد یا محمد یا محمد محمد محمد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد وانا اعبد ما عبدتم وانتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين، ما شاء الله، بر محمد و آل محمد صلوات، اللهم صل علی محمد و آل محمد، ما شاء الله، اہل بیت علیہ السلام کے دشمنوں پہ لعنت بے شمار، بر محمد و آل محمد صلوات، اللهم صل علی محمد و آل محمد۔ ایک دو احادیث ان ہستیوں کا ذکر ہے تاکہ ان کے جو ان کے کلام سے ہمیں معرفت مل سکتی ہے وہ کسی اور کے کلام سے کبھی نہیں مل سکتی۔ ایک درود بھیجے مولا امام سجاد علیہ السلام کی ذات پر، اللهم صل علی محمد و آل محمد، امام سجاد علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اہل بیت علیہ السلام سے آگے نکل جانے والا دین سے خارج، آگے نکل جانے والا دین سے خارج، ان سے پیچھے رہ جانے والا نابود ہونے والا یعنی برباد ہونے والا، اور ان کے ساتھ رہنے والا حق تک پہنچنے والا، صرف اور صرف حکم یہ ہے کہ اہل بیت علیہ ہر بات جس کے بارے میں ہم جانتے ہوں یا نہ جانتے ہوں ہمارا ایمان اور عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ ہمارا اس بات کے بارے میں وہی ذہن اور وہی نظریہ اور وہی خیال ہے جو ہمارے امام علیہ السلام، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اگر نہیں بھی جانتے ہوں گے
تو ہم اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ مشہور ہوں گے، ضرور بھیجے امام سجاد علیہ السلام کی ذات شہر شام میں بی بی سیدہ سکینہ سلام اللہ علیہا کا ایک عجیب خواب جو کہ انہوں نے یزید ملون کے دربار میں بیان فرمایا۔ بی بی نے فرمایا کہ میں نے اس یزید کو خطبہ دیتے ہوئے اس کے دربار میں چار سال شہزادی یہ منظر کہ میں نے ایک خواب دیکھا ہے، اگر تو سنے تو میں بیان کروں، یزید سننے کے لیے تیار ہو گئے۔ بی بی نے فرمایا کل رات جیسے ہی میں نماز دعا اور تاکیبات سے فارغ ہوئی، اچانک مجھے بابا کی یاد ستائی اور میں بہت رونے لگی، روتے روتے میری آنکھ لگ گئی اور میں نے خواب میں دیکھا کہ گویا آسمان کے سب دروازے میرے لیے کھول دیے گئے اور میں ایک ایسے نور کے بکا میں ہوں، یعنی نور کے حصار میں ہوں کہ جس کا نور آسمان سے زمین تک پھیلا ہوا۔ اس کے بعد میں نے اپنے باپ کو امام حسین علیہ السلام کو جنت کے ایک باغ میں پایا اور وہاں ایک خادم کو دیکھا جو اس باغ میں موجود تھا۔ میں جیسے باغ میں داخل ہوئی ایک عالی شان قصر محل میرے سامنے تھا، میں نے داخل ہونے کا قصد کیا تو میرے ساتھ پانچ لوگ اور داخل ہونے لگے اس محل میں۔ میں نے خادم سے پوچھا کہ یہ محل کس کا، یہ ہم تک بات پہنچا؟ جی جی بالکل بالکل بالکل۔ خادم نے جواب دیا یہ تمہارے بابا کا محل ہے جو اللہ نے انہیں ان کے عظیم صبر کے عوض میں عطا فرمایا۔ اور دوسرا سوال کیا کہ یہ پانچ افراد کون ہیں، تو بی بی نے فرمایا یہ پہلے ابو البشر حضرت آدم علیہ السلام، دوسرے حضرت نوح علیہ السلام ہیں، تیسرے حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں خلیل اللہ، اور چوتھے موسیٰ کلیم اللہ، اور پانچویں بی بی نے پوچھا یہ پانچویں کون جو کہ اپنی داڑھی پر ہاتھ رکھے ہوئے ہیں اور آثار حزن و ملال گریے کے آثار ان کے چہرے سے نمایاں اور مسلسل جن کی آنکھوں سے آنسو نکل کر رخساروں تک پہنچ رہے ہیں۔ اس نے جواب دیا آقا رضی یہ تمہارے جد کے امام حسین علیہ السلام کے جد رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو جنت میں گریہ فرما رہے ہیں، حسین اور اصحاب حسین اور اولاد حسین پر ہونے والے مدائے پر۔ بڑا طویل خواب اور بڑی طویل روایت، بس میں نے حدیعت بی بی کا ذکر کر دیا، درود بھیجے بی بی کی ذات پر فرما محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ کاشف نقوی صاحب سے دعائیں اور ماہر محمد والے محمد اپنا ہدیہ پیش کریں، ضرور پر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اہل بیت علیہ السلام کے دشمنوں پہ لعنت، بے شمار محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ درود والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہم صلی اللہ محمد والے جب سے سونا لہد میں سکینہ اداس ہے، جب سے سونا لہد میں سکینہ اداس ہے، مظلوم کربلا کا گرانا اداس ہے، جب سے سونا لہد میں سکینہ اداس ہے، زندہ میں رو رہی ہے سکینہ حسین کو، سکینہ حسین کو، کچھ سے لیے حسین کا کنبہ اداس ہے، جب سے سونا لہد میں سکینہ اداس ہے، قید ستم بالی سکینہ کو چھوڑ گئی، سکینہ کو چھوڑ کر
سجا دے اب زمین پہ بیٹھا اداس جب سے سونا لہد میں سکینہ اداس جس نے سنی ہے بالی سکینہ کی سسکیاں سکینہ کی سسکیاں زندان شام کا اندھیرا اداس ہے جب سے سونا لہد میں سکینہ اداس ہے محمد والے محمد صلوات اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایۃ امیر المؤمنین نارا حیدری یا علی حق دائمہ محمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد 10th of سفر شہادت اف بی بی معصومہ سکینہ السلام علیہا Just that name is enough to make tears come down to your eyes. There is no any bigger musibah than that. True. You ask me that how does an innocent, masoom, four-year-old die in such conditions, tortured in such conditions. Now, I'm not going to read the shahadat because that's the Zakir Shah. But I will tell you about Jihad-e Akbar because it is still Jihad-e Akbar, still going. Now, during the time, when Mola arrives in Sham, because remember Mola's line when he says Asham, Asham, Asham. There is something that we need to recite about Asham because that was one of the most hardest for Mola Imam Sajjad. Imagine going to a town where they fully hate you. Yes. They don't like you at all. You know, from history, I understand that this is true what he did. And what he did in his governance of Sham is an evil genius. Because in today's day and age, look at North Korea, it's exactly what Moalia did in Sham. Exactly. That is exactly what he did. Exactly. He brainwashed them so much. Exactly, yes. Now, when they arrived in Sham, because I want to go to Bibi's line, one line that I want to make everyone reflect on, because slowly people are forgetting that one line. Right. Now, when they arrived in Sham, you know how long that Alain made them wait? 15 hours, 3 days. Why? Because he needed to get ready. And people claim that we're not Muslims. That your so-called Khalifa recited these lines. Laita ashiya ki bi badrin shahid. Laibat Hashim bin Mulk. Fala khabaran jahi wala wahyun nazar. Astaghfirullah rabbi wa atubu alayhi. The most kufr lines ever recited. Yes. Claimed as atheism. Proved and believed in his atheism, announced his atheism there. What are you doing sitting on a Muslim caliphate line? Yeah. And drinking alcohol, no? Walking the lips of Mullah Hussain. Bibi couldn't see this. Bibi even said, these people are badmash log. Badmash log here. Who are these people? Reading Azan every 5 minutes so I don't speak. When Bibi gave the khutbah, Bibi said one line. Those who paved the way for you to do this injustice on us. Those who paved the way, yes. Now, a lot of people really, very, very rarely don't like talking about it because we have certain relations we need to keep. I don't care. Yes. I will tell you who those people are. Yes. Muawiyah, I don't know what that man is. Don't be afraid. Man is the biggest fitna maker in the world. No doubt. Now, I don't know what that man and his family did and gave to Islam that he got governor of Sham. I don't know what he gave. He gave nothing.
We even says, who was freed by my grandfather. Yes, exactly. Whose grandfather was freed by mine. Exactly. Abne Kulaka. Kulaka could not become Khulafa, but that's another discussion for another day. Yes. But when who gave this government to me? Government yes, of exactly, Sham, who exactly. made him governor? No one talks about who gave him governor. He's the real culprit. The real culprit. Yes. The second Khalifa gave him this governorship. I don't know what this man saw, I don't know what he gave to Islam, you know, Muawiyah, he this man during his government, the second so-called Khalifa, mm-hmm. used to be strict with everyone, never with him, never with him, let him do whatever he wanted, gave him Sham, Baba, your family get Sham, I don't care, you get Sham, I give it to you. His sadaqa jariya to this day to that man was that. Mm-hmm. What have you done? What has he done to you that you deserve to give him Sham? Exactly, exactly. The Prophet, did the Prophet tell you to give him Sham? No. He was number one culprit, and we all know why. He began the attack on Al-Bayt. Mm-hmm. Began it. We did do. Now, we say in Ziyarat al-Ashura, Salman liman salam. Salman. Wa harman liman harman. Ila yawmal qiyama. Beshmar. Now, people might think, you know, when I talk like this, certain Shia gets scared. You know, the level has to, you know, I dissociate from people. You know, that line yes. to me is an allegiance. Mm. It's not just something I decide because I have to. I die by that line. And I have to pledge allegiance to that line. Silmon liman salamahum, wa harban liman harabahum, ila yawm al-qiyamah. Now, you can't hide anything. It's certain in books. Mm. Now, he paved it. He started that. Do. Now, by giving him governor of Sham, mm-hmm. let's go. Who were the governors? What did they do? Kill innocent Shia. Did do. And he And this man killed how many Shia? Amr bin Hamak al-Khazai. Mm-hmm. Killed. Uwais al-Qarni. Killed. Maysam al-Tamar. Killed. Hujr bin Adi al-Kindi. Killed. Yes. I can go on and on and on. Killed from this man. Khudaymah bin Sabit. Dhul Shahadatain. Killed. And I ask people, they like to talk about certain companions. Ammar bin Yasir. Killed by him. Now, I find it funny that certain people write books about these companions. Yeah? They had a good life. Died as a fiend. Ammar bin Yasir, good companion, built the mosque with the Rasulullah. Yeah, that's good. I like that. Died as a fiend. It stops there. Yes. Why? How did he die as a fiend? Mm. Ammar, you will be killed by infidels. Yes, exactly. Infidels. I don't need to be more clearer when this man yes. is an infidel. The biggest shaitan, the biggest fitna monger in the world. No doubt. We called him the army of shaitan. Called them the army of shaitan. Yes. Even Imam Hussein, when they say that, which I still to this day, they say Mullah Hassan wasn't like Mullah Imam Hussein. Let's get rid of this rubbish. Because Mullah Hassan was more one of the bravest men in the world. No doubt. Now, to prove how brave this man was, I'm going to say two things. Who is his student? Who is Mullah Hassan's student? Who did he train in combat? Yes, Mullah Hussein. Yes. The man in Karbala that everyone feared. Yes. Was his teacher. Yes. He taught him the art of combat and fencing. Mullah Hassan taught Mullah Abbas. Now when you have a student like Mullah Abbas, you are not a coward, true. You are very brave. Number two, he went into that same darbar that they went to, that hated him. And he gave the biggest khutbah ever. He shut every single one of them up. Yes. Imagine you're outnumbered and you said that. I'll give you one or two lines that he said. Muawiyah asked him, he goes, can you name the line of Amr ibn al-As? Said, him? Umar ibn al-As said, he never hated that, I liked his dad. Your dad is this, your father is this, I cursed the man. He said, you six people claim to be your dad. Six people claim to be your dad. Yes, exactly. Exactly. And then he said, put a name in a bowl, Al-As bin Wild came out, and they said, your name is Al-As bin Wild. So you try to prepare me. Remember, when the amount arrogance against the arrogance of the Ibadah. Yes, yes. So when he needs to show his tongue to you, he'd give you your tongue. Well, we're not cowards. You go. Number two, Walid bin Uqba. Said, you. Everything what they said was just cursing his father. And now Mullah was not even bothered with him. You didn't even bother with him. Said,
Waleed bin Uqba, he goes, I understand why you hate my dad. Mm. Because my dad was the one who lashed you. Yes. When you were reading Salat al-Fajr drunk. Yes. And no one would, and that man wouldn't punish you because you were his son and brother-in-law or whatever. Whatever. I don't know what you were doing. Son-in-law. Yes. And that's why you hate my dad. And he goes, let me give you a reality check. Mm-hmm. Uppa's not your dad. Wow. Now you want to know what Imam's? Imam is not your full lineage. Mm-hmm. You want to know, he'll tell you who you're related to. Remember Mawla Ali at the Battle of Safin? Oh, son of Nabiga. Ziyarat Ashura, Lanat and Ibn Marjana. Remember, that's been said. You know why you hate me? Look at the line and you'll understand why they hate me. Now let's go back to believing. Uqba's not your dad. Wow. Your dad is called Zakwan. Wow. He's even telling you who his dad is. And he said, due to your mother's job, to save your face, they said, Waleed bin Uqba, your dad is called Zakwan. And let me tell you another thing. The man that they say is your father is younger than you. So how can a younger man be your father? Mm. This is the same darbar that Mawla gave this speech. Yari. And you know the famous line, that man who turned into an orat and the orat who yes, turned into yes, a man. Yes. Mawla Sandita. Mm. Now let's go back to Darbar Yadid. Now what did I say? Those who paved the line for you over us, yes. Remember that line. Hmm. Because that line was the most powerful line in the Qutbah. No doubt. Now do you understand how the Zulm of Ahlul Bayt and Karbala happened? It wasn't just out of a box. It was paved. And Bibi told them that you people are only there because of certain culprits. Salawat par Muhammad wa Ali Muhammad. बाबा के जाने वाले
अब तमाचे ना कोई मारेगा, कब्र में तू गरीब बेटी के कोई को है नहीं उतारेगा, जाके तुर्बत में चैन पाएगी, आखिरी रातें हैं सकीना की। ऐ जनाबे अमीर की पोती, इंतहा इस पे है गरीबी की, आलमे नाजा हो गया तारी, सांस रुकने लगी है बच्ची की, रेशमाय अब तो खोल दो इसकी, रेशमाय अब तो खोल दो इसकी, आखिरी रात है सकीना की। रोने वाली की चलती सांसों को आज इस तहरों का जाता है, बंद हो जाए शोर गिरिया का, सर शबीर ला या जाता है मुलाकात बाप बेटी की, है मुलाकात बाप बेटी की, आखिरी रात है सकीना की। रो के सजाद खुद से कहते थे, कैसे मैयत उठाऊंगा इसकी, कैद जंजीर में है हाथ मेरे, कब्र कैसे बनाऊंगी इसकी, बेकफन जाएगी बहर में, बेकफन जाएगी बहर मेरी, आखिरी रात है सकीना की। शमा जिंदाने में मंगा दे कोई, आखिरी रात है सकीना की। اهل بیت الحرم سلام تو دشمنو بلانا دشمن محمد و آل محمد صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد محمد سنن صاحب ہمارے مہمان ذاکر محمد شیخ صاحب ہوئے ہیں اور باقی محمد و آل محمد کو اپنا دیا پیش کریں جن پر محمد و آل محمد صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد اللهم صل علی محمد و آل محمد امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام بلند تر صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد اجل خاندان زہرا بابا زہرا اللهم صل علی محمد و آل سکینہ کہے سکینہ کہتی تھی بابا مجھے بہت
دادی تو ان سے بولوں گی میں چار برسوں میں لگتی ہوں آپ کے جیسی میں بھی پہلو شکستہ مجھے بہت سکینہ کہتی تھی بابا مجھے بہت مارا بلند ترین صلوات اللہم صلی اللہ محمد والے محمد پر محمد والے محمد صلوات اللہم صلی اللہ محمد والے محمد محمد والے محمد سکینہ بات کرتی تھی سبھی نیزا سواروں سے سکینہ بات کرتی تھی سبھی نیزا سواروں سے چچا سے بھائی سے بابا سے اپنے غم گساروں سے سر اصغر کو دیکھا تو لبوں پر آئی کلوری سینہ سے نیچے آ جاؤ تو حاضر ہے میرے جھولی تمہیں پانی پلاؤں آنسو کے آبشاروں سے سینہ بابا کی دیکھی تو سکینہ رو کے چلائی اسے درے لگاتے ہیں میرا بیمار ہے بھائی بھلا ایسا بھی ہوتا ہے کہیں پیغم کے ماروں سے سرے عباس کو دیکھا تو بولی اے میرے چچا سرے حریان پھرتی ہے وہ جن کا آپ سے پردہ رضا کا حال تو پوچھو کبھی ان پردے
سکینہ بات کرتی تھی سبھی نیزا سواروں سے, عجب وقت مصیبت تھا, رسل میں تھا گلا اس کا, اچانک راس کھچ جاتی تو کچھ بھی کہنا مشکل تھا. سکینہ اپنے بابا کو بلاتی تھی اشاروں سے, سکینہ باتیں کرتی تھی سبھی نے سا سواروں سے. محمد والے محمد محمد اللہ تعالیٰ اس مجلس ادا میں ہر طرح شریک ہونے والے, چاہے کوئی مالی طور پر اس مجلس ادا کے لیے بی بی کی صف ادا بچھائی, جو جسمانی طور پر یہاں تشریف لائے, جو پڑھنے والے ذاکرین نوح خان جو پڑھیں گے, ماتمی جو ہے عزادار جو صف ادا پہ پاک بی بی سے سکینہ سلام علیہ کی موجود ہیں, اللہ تعالیٰ ان سب کا شمار بی بی سکینہ سلام علیہ کے خاص پر صدران میں فرمائے, ان سب کے مرحومین کو شفاعت دنیا سکینہ سلام علیہ نصیب ہو, کل بیماروں کو بوسیلہ شدہ سکینہ سلام علیہ شفائے کاملہ نصیب ہو. اللہ تعالیٰ ہم سب کا شمار اہل بیت علیہ السلام کے بے لوس اور پرخلوص عبداران اور عزاداران فرمائے, ایک درود بھیجے محمد والے محمد علیہ السلام کی ذات پر. اللہم صلی اللہ محمد اپنے حصے کی ڈیوٹی چند اشعار مجلس میں بیٹھے بیٹھے لکھے ہیں, ایک شعر پہلے آتے ہوئے بارگاہ راستے میں ربی دو تین یہاں پر بی بی کی بارگاہ میں ہدیہ کرنے لگوں تاکہ بی بی کے نوا خانہ وغیرہ شمار ہو سکے, ایک درود بھیجے بی بی کی ذات پر. معصومہ ہے معصومہ کہتی تھی جو اے بابا آؤں گی میں کر بلا, کہتی تھی جو اے بابا آؤں گی میں کر بلا, ہوئی قید سے ایسے رہا, ہوئی قید سے ایسے رہا, زندان میں آئی قضا. معصومہ ہے معصومہ کہتی تھی جو اے بابا آؤں گی میں کرب بلا, کہتی تھی جو اے بابا آؤں گی میں کرب بلا, ہوئی قید سے ایسے رہا, ہوئی قید سے ایسے رہا, زندان میں آئی قضا. معصومہ ہے معصومہ
معصوم ہے معصوم چھن کانوں سے گوہر بھی سر پر نہیں چادر بھی چھن کانوں سے گوہر بھی سر پر نہیں چادر بھی ان سب سے غم ہے بڑا ان سب سے غم ہے بڑا بازار میں آ جانا معصوم ہے معصوم ہے معصوم معصوم ہے معصوم چھوٹی قیدن کو سب شام کہتے تھے چھوٹی قیدن کو سب شام کہتے تھے کوئی نام سکینہ بھی کوئی نام سکینہ بھی لیتا نہیں پاویلا معصوم ہے معصوم معصوم ہے معصوم معصوم ہے معصوم معصوم ہے معصوم سجاد بھی تڑے پہ بہت کرتے کا کفن دے کر سجاد بھی تڑے پہ بہت کرتے کا کفن دے کر تربت میں بھی کانوں سے تربت میں بھی کانوں سے خون رستا ہی رہتا تھا معصوم ہے معصوم معصوم ہے معصوم معصوم ہے معصوم یوں چسپا تھی زنجیریں تن اقدس خون تھتر یوں چسپا تھی زنجیریں تن اقدس خون میں تھتر اس حال میں ہی احسن اس حال میں ہی احسن تربت میں اتار گیا معصوم ہے معصوم معصوم ہے معصوم درود بر محمد و آل محمد صلوات امام امام گزارش ہے تھوڑی تھوڑی اور آگے تشریف لیں کیونکہ اب ذاکر اہل بیت سفیر عباس نوتک صاحب زیبے ممبر ہوں گے اور مصائب شہزادی امار امار خان صاحب دو منٹ یہ بسم اللہ کی جاتی امار خان صاحب آپ پہ ڈیوٹی درود بر محمد و آل محمد صلوات اللہ اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد بسم اللہ محمد و آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد بار محمد و آل محمد بلندتر صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد ماں کہتی تھی اٹھ جاگ میری جان سکیلا ماں کہتی تھی اٹھ جاگ میری جان سکینہ اٹھ گھر کو چلے گیا زندان سکینہ ماں کہتی تھی اٹھ جاگ
میری جان سکینہ بندے جو تیرے شیور نے چھینے وہ دلا دوں بندے جو تیرے شیور نے چھینے وہ دلا دوں ایک نندی چادر میں تیرے سر پہ اڑا دوں گھر جانے کا اب ہو گیا سامان سکینہ معصوم سے گا تماچے بھی ہیں کھائے معصوم سے گالوں پہ تماچے بھی ہیں کھائے رو رو کے کہا کرتی تھی بسم اللہ کہ بابا نہیں آئے روتا ہے تیرے حال پہ زندان سکینہ بسم اللہ ماں کہتی تھی اٹھ جاگ میری جان سکینہ اٹھتی ہی نہیں لاکھ اٹھایا ہے کئی بار اٹھتی ہی نہیں لاکھ اٹھایا ہے کئی بار لو مر ہی گئی وہ بابا کی عزادار لب کھول ذرا ماں ہے پریشان سکینہ ماں کہتی تھی اٹھ جاگ میری جان سکینہ ایک بار میرے سینے سے لگ جا ذرا اٹھ کر ایک بار میرے سینے سے لگ جا ذرا اٹھ کر کہتی تھی یہ ماں قبر سکینہ سے لپٹ کر کچھ دیر کے ہیں ہوں تیرے مولا سکینہ ماں کہتی تھی اٹھ جاگ میری جان سکینہ بر محمد وال محمد بر محمد وال محمد صلوات محمد تھوڑا تھوڑا مومنین آگے تشریف لے تاکہ جب حبیر عباس مطلق صاحب خطاب فرما رہے ہیں جس میں کوئی خلل نہ اور بعد میں آنے والوں کی بھی جگہ بنتی رہے ضرور کہیں محمد والے محمد علیہ السلام کی ذات پر بلند صلی اللہ محمد والے محمد سرور کے لیے تحفہ رحمان سکینہ
سرور کے لیے تحفہ رحمان سکینہ عباس دلاور کی دل و جان سکینہ، عباس دلاور کی دل و جان سکینہ، اور آواز سکینہ سے ملا اذن جری کو، بی بی کی آواز سے، اب آواز سکینہ سے ملا اذن جری کو، عباس کی ہے جنگ کا عنوان سکینہ، عباس کی ہے جنگ کا عنوان سکینہ، گرو بھیجے بی بی سکینہ سلام اللہ علیہ کی ذات پر بلند ذاکر علیہ بیت پاکستان سے تشریف لائے ہوئے مہمان ذاکر ہمارے سفیر حسین موتک صاحب کہ وہ آئے اور فضائل و مسائل پیش ادا سکینہ سلام اللہ علیہ بیان فرمائیں درود پر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم